नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिन नबिय्यिल करीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह अल इन्फ़ितार और सूरह अल मुतफ़्फ़िफ़ीन का मुताला करेंगे। इब्तिदा में सूरह अल इन्फ़ितार की तिलावत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़स समाउ फ़तरत व इज़ल कवाकिबु इंतसरत व इज़ल बिहारु फ़ुजिरत व इज़ल क़ुबूरु बुसिरत आलिमत नफ्सुम मा क़द्दमत व अख़रत या अय्युहल इंसानु मा गर्रका बिरब्बिकल करीम अल्लज़ी ख़लक़का फ़सव्वाका फ़अदलक फ़ी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अब सूरह अल इन्फ़ितार का खुलासा। सूरह अल इन्फ़ितार मक्की व मदनी सूरतों के 7वें ग्रुप की 16वीं मक्की सूरत है। इसमें 19 आयात और एक रुकू है, जो 30वें पारे का 7वां रुकू है। अल इन्फ़ितार के मैनी फट जाने के हैं। इस सूरत में आसमान के फट जाने का जिक्र है और यही ये सूरत की वजह तस्मीह है। इस सूरत का मौजू आखरत है। इसमें सबसे पहले क़यामत का नक्शा खींचा गया है। इसके बाद इंसान को एहसास दिलाया गया है कि जिस रब ने तुझे वजूद बख्शा है और जिसके फजल से तू अशरफुल मखलूक है, इसके बारे में तुझे ये कहाँ से धोखा लग गया है कि वो सिर्फ करम ही करता है, इंसाफ करने वाला नहीं है। अल्लाह के करम का मतलब ये तो नहीं कि तू इसके इंसाफ करने के खौफ से ही बेनियाजी इख्तियार कर ले। इंसान को खबरदार किया गया है कि तू किसी गलत फहमी में ना रहना कि तेरा पूरा अमाल नामा तैयार किया जा रहा है और नहायत मोतबर कातब तेरी हर हरकत को नोट कर रहे हैं। सूरत के आखिर में पूरे जोर से कहा गया है कि बेशक रोज़े जज़ा कायम होने वाला है, जिसमें नेक बंदों को जन्नत का ऐश और बद को जहन्नम का अजाब नसीब होगा। इस रोज़ कोई किसी के काम ना आ सकेगा। हर फैसले का इख्तियार अल्लाह ही के पास होगा। ये इस सूरत का उससे सा जायज़ा था। अब सूरह अल इन्फ़ितार की तफसीर अल नूर। जब आसमान फट जाएगा और जब तारे झड़ पड़ेंगे और जब समुंदर बहा दिए जाएंगे और जब कब्रें क्रेद दी जाएंगी, यानी मुर्दों को जिंदा करके बाहर निकाल लिया जाएगा। हर जान को इल्म हो जाएगा कि इसने आगे क्या भेजा है और पीछे क्या छोड़ा है। मरने से पहले जो अमाल इसने आगे भेजे और इसके मरने के बाद जिन अमाल का इसे अच्छा या बुरा अजर मिलता रहा। ऐ इंसान, तुझे किस चीज़ ने धोखा दिया है अपने रब करीम के बारे में, हालांकि अल्लाह ने तुम्हें शैतान लईन के बारे में खबरदार कर दिया था। जिस रब ने तुम्हें तख्लीक किया, फिर तुझे ठीक बना दिया, फिर तुम्हें मतवाजन किया, यानी तुम्हारी खूबसूरती और तुम्हारा तवाजन अज खुद गवाह हैं कि अल्लाह अदल व इंसाफ को पसंद करने वाला है और आखिरत में भी अदल व इंसाफ ही होगा। फिर जिस सूरत में चाह तुझे तरतीब दिया, यानी तेरी शक्ल और सूरत बनाने का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ तेरे रब ही को ही है। हरगिज़ नहीं, यानी अल्लाह की रहमत और बख्शिश पर तुम्हें कोई पक्का यकीन नहीं है। ज़बानी तारीफ़ें तुम्हारे किसी काम की नहीं है, क्योंकि वो दर हकीकत तुम जज़ा और सज़ा के दिन के कायम होने के इनकारी हो, जबकि तुम पर निगरान फरिश्ते मुकर्रर हैं जो इज़्ज़त वाले और लिखने वाले हैं, यानी तुम्हारी हर हरकत को सही सही दर्ज किया जा रहा है। वो जानते हैं जो तुम कर रहे हो, यानी फरिश्ते तुम्हारे कौल और फेल को भी जानते हैं। यानी अगर अब भी कोई समझता है कि अल्लाह एहतसाब करके क्या करेगा, तो फिर फरिश्तों को तुम पर निगरान मुकर्रर करना तो बेकार हुआ और अल्लाह बेकार कामों से पाक है, इसलिए तुम्हारा हिसाब होकर ही रहेगा। बेशक नेक बंदे नेमतों में होंगे और बेशक बदकार जहन्नम में होंगे। बदले के दिन इस जहन्नम में डाल दिए जाएंगे और वो इस जहन्नम से कहीं छुप नहीं सकेंगे, यानी जहन्नम से भागने का कोई रास्ता नहीं होगा। और तुझे क्या इल्म है कि बदले का दिन क्या है? फिर तुझे क्या इल्म है कि बदले का दिन क्या है?
جس دن کسی جان کو کسی دوسری جان پر کوئی اختیار نہیں ہوگا۔ اس دن صرف اور صرف اللہ ہی کا حکم ہوگا، یعنی اللہ کے حکم سے اس بدلے کے دن انکار ناممکن ہوگا۔ یہ سورہ الانفطار کی تفسیر النور تھی۔ اب سورہ المطففین کا مطالعہ شروع کرتے ہیں۔ ابتدا میں اس سورت کی چند آیات کی تلاوت کلام پاک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون واذا کالوہم او وزنوہم یخسرون الا یظن اولئک انہم مبعوثون لیوم عظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین۔ صدق اللہ العظیم۔ سورہ المطففین کا خلاصہ۔ سورہ المطففین مکی و مدنی صورتوں کے 7ویں گروپ کی 17ویں مکی صورت ہے۔ اس میں 36 آیات اور 1 رکوع ہے، جو 30ویں پارے کا 8واں رکوع ہے۔ مطففین کے معنی ہے ناپ تول میں کمی کرنے والے۔ سورت کی ابتدائی آیات میں کام تولنے والوں کے لیے ہلاکت کی سخت دھمکیاں دی گئی ہیں، کیونکہ یہ لوگ دوسروں سے اپنا حق لیتے وقت پورا لیتے ہیں، مگر دوسروں کو ان کا حق لوٹاتے وقت کمی کر دیتے ہیں۔ قیامت کے دن جب سبھی لوگ اکٹھے کھڑے ہوں گے تو یہ ناپ تول میں کمی کرنے والے اپنے رب کو کیا منہ دکھائیں گے؟ کفار کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ جب ان کی روح نکالی جاتی ہے تو اس کا ٹھکانہ سجین یعنی نچلا قید خانہ ہے، جبکہ نیک لوگوں کی روح کا ٹھکانہ علیین یعنی بالا خانے ہے۔ اسی طرح کفار کا نامہ اعمال ان کی روحوں کی طرح سجین میں ہوتا ہے، اور نیک بندوں کا نامہ اعمال علیین میں ہوتا ہے۔ اور نیک لوگوں کے لیے قیامت کے دن نعمتیں ہی نعمتیں ہوں گی۔ اب یہ سورت کا مختصر سا جائزہ تھا۔ اب اس سورت کی تفسیر النور۔ کم تولنے والوں یعنی حقدار کو پورا حق نہ دینے والوں کے لیے خرابی ہے، جو دوسروں سے ناپ لیتے وقت پورا ناپ لیتے ہیں، اور جب یہ دوسروں کو دیں تو ناپ میں کمی کر دیتے ہیں۔ کیا ان کو یہ خیال نہیں آتا کہ وہ ایک بڑے دن میں قیامت کے دن دوبارہ اٹھائے جائیں گے، جس دن سب لوگ رب العالمین کے حضور کھڑے ہوں گے؟ ایسا کرنے والوں کے لیے ہرگز اچھا نہیں ہوگا۔ بے شک بدکاروں کے نام اعمال سجین یعنی نچلی قید میں ہوں گے، اور تمہیں کیا علم کہ سجین کیا ہے؟ ایک لکھی ہوئی کتاب ہے، یعنی برے لوگوں کے اعمال کے ساتھ ان کے اعمال سے معاشرے پر پڑنے والے برے اثرات بھی درج ہوں گے۔ اس دن جھٹلانے والوں کی خرابی ہے، جو بدلے کے دن کو جھٹلاتے ہیں۔ اسے نہیں جھٹلاتا مگر سرکش گناہ گار، یعنی سرکش اپنے گناہوں کا سامنا نہیں کرنا چاہتا، اس لیے ہی وہ بدلے کے دن کو جھٹلاتا ہے۔ جب اس پر ہماری آیات پڑھی جاتی ہیں تو کہتا ہے کہ یہ تو پہلے لوگوں کی کہانیاں ہی ہیں، یعنی قرآن پہلے لوگوں کے انجام ہی بتا رہا ہے۔ ہرگز نہیں، یہ قرآن کہانیوں کی بجائے حقیقت بیان کرتا ہے، تاکہ پہلے نافرمان قوموں کے عبرتناک انجام سے اب موجودہ سرکش لوگ نصیحت حاصل کریں، بلکہ ان کے دلوں کو ان کی کرتوتوں کی وجہ سے زنگ لگ گیا ہے، یعنی ان کفار کے گناہوں کی وجہ سے ان کے دل سیاہ ہو چکے ہیں، اور اگر وہ توبہ کر لیں اور گناہوں سے باز آ جائیں تو ان کا دل صاف کر دیا جائے گا، ورنہ ان کا دل روح کے نور ہدایت کو محسوس ہی نہیں کر پائے گا۔ ہرگز نہیں، اگر یہ سرکش لوگ اپنی سرکشی سے توبہ نہ کریں تو انہیں ہرگز ہدایت نہیں دی جائے گی۔ بے شک وہ ہرگز قیامت کے دن اپنے رب سے عذاب میں رکھے جائیں گے، یعنی وہ اللہ کے دیدار سے محروم کر دیے جائیں گے۔ پھر انہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا، پھر کہا جائے گا کہ یہ ہے وہ بدلے کا دن جسے تم جھٹلاتے تھے۔ ہرگز نہیں، بے شک نیک لوگوں کے نام اعمال علیین یعنی بالا خانوں میں ہوں گے، اور تمہیں کیا ادراک کہ علیین کیا ہے؟ وہ ایک لکھی ہوئی کتاب ہے، یعنی نیک لوگوں کے اعمال کے ساتھ ان کے اعمال سے معاشرے پر پڑنے والے اچھے اثرات بھی درج ہوں گے۔ وہاں مقربین کو دیکھتے ہوں گے، یعنی نیک لوگ مقرب فرشتوں کو دیکھتے ہوں گے۔ بے شک نیک لوگ نعمتوں میں ہوں گے، تختوں پر بیٹھے دیکھتے ہوں گے، تو ان کے چہروں پر تر و تازگی کی نعمت ان کی پہچان ہوگی۔ انہیں
مور شدہ مشروب پلایا جائے گا جس کی مور مشک کی ہوگی، اور اسی پر چاہیے کہ للچانے والے یعنی ہر انسان کو اسی شراب طہورہ کو حاصل کرنے کے لیے طمع رکھنا اور نیک اعمال کی کوشش کرنی چاہیے۔ اور اس شراب کی ملونی تسنیم سے ہوگی، یعنی اس شراب میں تسنیم کا مشروب بھی ملایا ہوگا۔ تسنیم کیا ہے؟ یہ ایک چشمہ ہے جس میں سے اللہ کے مقربین پیتے ہوں گے۔ بے شک مجرم لوگ ایمان والوں پر ہنسا کرتے تھے، اور جب یہ مجرم لوگ ان اہل ایمان کے قریب سے گزرتے تھے تو آپس میں آنکھوں سے اشارہ کرتے تھے کہ غربا اہل ایمان جنت کی نعمتوں کا انتظار کر رہے ہیں، اور جب وہ مجرم اپنے گھروں کی طرف لوٹتے تھے تو ہنس رہے ہوتے تھے، یعنی اہل ایمان کا مذاق اڑاتے جس پر خوش ہوتے ہوئے گھروں کی طرف جاتے تھے۔ اور جب وہ مجرم لوگ ان اہل ایمان کو دیکھتے تو کہتے تھے کہ بے شک یہ اہل ایمان لوگ بہکے ہوئے ہیں، یعنی یہ بس دعوت حق کی تبلیغ کرتے رہتے ہیں جبکہ ان کو فاقوں پر فاقے آ رہے ہیں، اور یہ مجرم لوگ ان اہل ایمان پر نگران بنا کر نہیں بھیجے گئے تھے۔ تو آج قیامت کے دن اہل ایمان ان کفار پر ہنس رہے ہیں جو تختوں پر بیٹھے ہیں، ان کا برا انجام دیکھ رہے ہیں، کیسا بدلہ ملا کافروں کو ان کے کیے کا۔ صدق اللہ العظیم۔